بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والنار للملحدين والكافرين والمشركين والمنافقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون إلا الله وكفى بالله حسيبا. صلوات على محمد وعلى محمد. تاکہ کم سے کم چھوٹے سے وقت میں جتنا شرف ثواب دو بار قرآن مجید پڑھنے کا حاصل ہوتا ہے وہ حاصل ہو جائے اور اسے ہم سب کے محسن سربراہ تحریک جیداری مولانا غلام عسکری آل اللہ مقامہ کی روح کو ہدیہ کر کے کچھ حق ادا کر سکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلوات بھیجے محمد وآل محمد. مولانا شاہد صاحب سے گزارش ہے کہ وہ باہر تشریف فرمائیں اور جو حضرات آئے ان کو ادھر آگے بھیج دیں. ہمارے اس حال میں مجلس میں یہی دشواری مستقل رہتی ہے کہ سارے سننے کے لیے جو آتے ہیں حضرات وہ پیچھے بیٹھ جاتے ہیں. ایک صلوات اور بھیجے محمد وآل محمد. بچے تھوڑا اور پیچھے کے تک بیٹھ جائیں تاکہ وہ بزرگ آتے رہیں ان کو جگہ ملتی رہے. ایک صلوات اور بھیج دیں. چھوٹے بچے ہیں جو جا رہے ہیں ان پہ بانی تنظیم اللہ ہم بول دیتے ہیں بانی تنظیم مکاتب اتنی آسانی سے گزر جانے والا لفظ نہیں ہے. لفظ تنظیم المکاتب کا مطلب یہ ہے کہ وہ کام جو کسی ایک محلے یا ایک علاقے کے لیے نہیں کیا گیا تھا جو جغرافیائی حدود کے لیے نہیں کیا گیا تھا جو ڈیزائن اس طرح کیا گیا کہ یتیمان آل محمد اہل بیت علیہ السلام کے ارشادات کی روشنی میں یعنی ان کے وہ شیعہ جو ان سے کسی وجہ سے بھی دور ہوں چاہے ظالموں کے ظلم کی وجہ سے اثر ظہور میں چاہے فاصلوں کی وجہ سے جو جب اسلام و تشیع پھیلا ہے تو اتنی دور تک تھا کہ اثر ظہور میں بھی ہر آدمی ایمان تک نہیں پہنچ سکتا تھا تو وہ بھی دور ہیں. البتہ ان دور والوں تک پہنچنے کا نظام ائمہ نے بنایا تھا وکالت کا نظام فقیہ تیار کرنے کا نظام
ہر علاقے میں اپنے عالم معین کرنے کا نظام وہ سب اماموں نے بنایا تھا جب تشیع پھیلا ہے. لیکن بہت سی دنیا کے وہ حصے تھے, افراد تھے جو سیدھے امام تک نہیں پہنچ سکتے تھے, اور ظلم کی وجہ سے امام کا نمائندہ, امام کی طرف سے امام کا تربیت کردہ, امام کا پالا ہوا, امام کا تیار ہوا کیا ہوا عالم اور فقیہ اور مبلغ نہ ان تک پہنچ سکتا تھا نہ وہ ان تک پہنچ سکتے تھے, ایسی تعداد کل بھی تھی. آج ظلم کی وجہ سے ہمارا امام پردہ غیب میں, لہذا ان سے دوری کے باعث ان کی عدم موجودگی, ان کی غیبت کے دور میں جو ذمہ داری علماء پر ہے, وہی ذمہ داری جو ابھی دن میں جامع مصطفیٰ کہ جو علماء کرام تشریف لائے تھے انہوں نے آپ کے سامنے یہی بات دہرائی ہے, علماء ورثۃ الانبیاء. انبیاء کا کام تھا اللہ کے پیغام کو پہنچانا, علماء کو وہی کام کرنا ہے. فرق ہے دونوں میں کہ انبیاء کو وہ سب کچھ سیدھے اللہ سے ملتا ہے جو انہیں پہنچانا ہے, اور علماء کو وہ سب کچھ محنت کر کے انبیاء و مرسلین اور ائمہ طاہرین سے حاصل کرنا پڑتا ہے جو انہیں لوگوں تک پہنچانا ہے. ان کا علم اللہ کی طرف سے ہے, جسے لدنی بھی کہتے ہیں, وہابی بھی کہتے ہیں. علماء کا علم کسبی ہے. البتہ یہ بھی مجھے بانی تنظیم کی ایک بات یاد آتی ہے کہ بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ جب انہیں سب کچھ اللہ کی طرف سے ملا تھا تو پھر ان کی فضیلت کیا, ہم تو محنت کر کے حاصل کرتے ہیں, انہیں سب اللہ کی طرف سے ملا تھا. میں اس موضوع میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا, لیکن جملہ یاد آ گیا ہے تو سن لیجئے. فرماتے تھے کہ انہیں اللہ کی طرف سے ملا ہے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انہوں نے خود کچھ نہیں کیا ہے, اور اس کا ایک ثبوت دیتے تھے کہ روز ہم حدیثوں میں فضیلت کے طور پر پڑھتے ہیں کہ علمنی رسول اللہ الفا باب, علم کے 1000 چیپٹر. دروازہ ایک علاقے میں جانے کا ہوتا ہے, 1000 دروازے یعنی علم کے 1000 شعبے کہہ سکتا ہوں, چیپٹر کا لفظ چھوٹا ہے, 1000 قسم کے علم کہہ سکتا ہوں, علم کے 1000 دروازے حضور نے مولا کہتے ہیں مجھے سکھائے, اور میں نے ہر دروازے سے کتنے کھولے, 1000 کھولے. تو پہلے 1000 ہیں وہابی, اور بقیہ ہر 1000 میں 1000 نکل کے 1000 کو 1000 سے ضرب دے کے بیٹھنا چاہیے تھا مجھے کیلکولیٹر پر, 1000 کو 1000 سے ضرب دیجیے تو کروڑوں میں جائے گا, وہ سب کروڑوں کے کروڑوں جو ہیں میں نے کھولے. مولا علی کہہ رہے ہیں, ایک سلوات بھیجے محمد والے. ایک اور سلوات بہتر بھیج دیں محمد والے. محمد علی بات کو روک کے جو اس وقت اپنے منتشر ذہن کے ساتھ, تھکے ہوئے جسم اور تھکے ہوئے ذہن کے ساتھ جو تھوڑی سی فرصت ابھی چند لمحوں پہ, اللہ کے کرم کے علاوہ کچھ نہیں ہے, میں گھبرا رہا تو میں سچ کہہ رہا ہوں کہ کیا پڑھوں گا, لیکن ایک بار قلم لے کے بیٹھ جاؤ تو کریم رحم فرماتا ہے. اپنی تعریف نہیں کرنا چاہیے, تھوڑے کو بہت کرنے والا ہے, بس اس کے لیے کیا جائے. بیج کو اگا کے پیڑ کر دینے والا, گٹھلی کے کھجور کی گٹھلی کے اوپر کے ریشے کو, جھلی کو نیک نیتی سے دے دو اللہ کی راہ میں تو کوہ ابو خبیث بنا کے واپس کرنے والا ہے. ہم اپنا مشاہدہ کر سکتے ہیں بشرطے کہ وہ ایمان و تبکل پیدا ہو. اپنے منتشر ذہن کے ساتھ جو میں نے آج کرنا چاہا, مجھے ابھی یہی نہیں یاد رہے کہ ابھی میں حافظے کے بھی بیماری کے شکار ہو چکا ہوں, اور آپ سب سے بار بار دعا گزارش کرتا ہوں کہ میرے پیر کام کرتے رہیں تاکہ چلتا رہوں, اور میرا حافظہ
اتنا تو رہے پروردگار کہ میں لوگوں سے بات کر سکوں اور جو پہنچانا چاہوں پہنچا سکوں. ابھی میں نے بات شروع کی اور میرے ذہن سے نکل گئی میں نے کیا بات شروع کی تھی. میں تو اب یہ بھی چاہوں گا کہ جو بچے مجھے سامنے بیٹھ کے سنتے ہیں اور پوری قوم میں جوان وہ مجھے بتا دیا کرے وہ صاحب یہ بات پڑھ رہے تھے اور آپ اس کی طرف سے ہٹ گئے ہیں. اس لیے میری عادت یہ نہیں ہے کہ شروع کہیں سے کرو اور ختم کہیں کرو. یہ وہی کر سکتا ہے جس کو خالی ہنر دکھانا ہے, لیکن جسے پیغام پہنچانا ہے وہ ایک ہی موضوع پہ جم کے بات کرے گا تاکہ ایک بات تو کم سے کم پہنچ جائے. خیر تو میں نے بات کہاں شروع کی تھی, مجھے سچ یاد نہیں رہ گیا, کسی کو نہیں پتا. جی علماء کا علم قصبی ہے, انبیاء کا علم اصلی ہے. اصلی بات یہ نہیں چلتی, یہ بات تو وہاں سے آئی تھی, بات یہ تو نے بات شروع کی تھی. جی چلیے نہیں وہ بھی بانی تنظیم کا لفظ کہنے چھوڑی مجھے پتہ چل جائے گا. خیر ایک سلوات بھیجیے محمد والے محمد کو. میں نے آیت کریمہ جو پڑھی ہے وہ سورہ احزاب کی 39ویں آیت ہے جس پر اکثر مجلسے ہیں اسی مدرسے میں آپ سنتے رہے, لیکن پھر وہی کہوں گا کہ قرآن کریم ہو چاہے معصومین علیہ السلام کے ارشادات ہوں چاہے دعاؤں کے فقرے ہوں, دیکھیے ہم سب ایک دسترخوان پہ بیٹھتے ہیں ایک ہی کھانا کھاتے ہیں, لیکن اسی کھانے میں سب کو مزے الگ الگ آتے ہیں. میں نام لے کے بتاؤں کس کو زیادہ مزہ آتا ہے یا آپ سمجھ گئے کس کو زیادہ مزہ آتا ہے؟ جو عقل مند ہوتا ہے اسے کھانے میں مزہ زیادہ آتا ہے. تو ایک ہی کھانے سے الگ الگ طرح کا فائدہ اٹھانے والے ہوتے ہیں, کوئی چکھ کے چھوڑ دیتے ہیں, کوئی ٹھیک سے کھاتے ہیں, کوئی اوور لوڈ کر لیتے ہیں, کنہیں کو مزے کا لگتا ہے کسی مزے نہیں لگتا. مثال ہوتی ہے یہ وہ آیتوں اور روایتوں اور دعاؤں کا وہ دسترخوان بچھا ہے کہ جو جائے گا اس کو اپنے ذر کے اعتبار سے اس سے سیکھے گا مزہ رکھے گا. ان کا مزہ محدود نہیں ہے اور ختم ہونے والا نہیں ہے, جتنی تمہاری صلاحیت بڑھتی جائے گی اس سے اتنا ہی تمہیں مزہ کے چھوڑتا ہوں میں کہتا ہوں استفادہ حاصل کرتے رہو گے چاہے استفادہ کرتے رہو گے. انہی آیات میں سے جس آیت کریمہ کی میں نے تلاوت کی ہے جو آپ جسے سنتے رہتے ہیں, پروردگار عالم ذکر کر رہا ہے ان کا کہ جن کو اپنے پیغاموں کو پہنچانے کے لیے اللہ نے بھیجا تھا. آج جو علماء ہے تو انہوں نے اتنی کلیدی باتیں کہی ہیں کہ میں ہر جگہ پہ ایک بات یاد آتی میں دوڑا دوں. اللہ نے نبی اور رسول اور ان کے بعد ان کے کام کی تکمیل کے لیے ائمہ جو بھیجے, تو لانے والے تھے رسول اور نبی. کس کام کے لیے بھیجے تھے؟ دین کے کام کے لیے. دین کے کام کے لیے بھیجے تھے تو کس کو بھیجا؟ اپنی مخلوق میں جو سب سے برتر تھے ان کو دین کے کام کے لیے ڈیپیوٹ کیا. کام تو اسے بہت لینا, پوری کائنات کے کام لینا ہے, کچھ ملائکہ سے, کچھ انسانوں سے, ہو سکتا کچھ جنوں سے, مجھے نہیں پتا, ملائکہ سے تو لے ہی رہا ہے, لیکن ملائکہ کو بھی خالی ڈاکیا بنایا ہے, رسول نہیں بنایا ہے. پوسٹ مین نہیں کہہ سکتا ہوں انہیں, پوسٹ اینجل, وہ پوسٹ مین نہیں تھے, پوسٹ لا کے پہنچانا ان کا کام تھا, ادھر سے ادھر پہنچا دیا, اب اس کے بعد پہنچانا ان کا کام ہے. رسولوں کا کام ادھر سے ادھر لا کے دے دیا لفافہ, لو اب لفافہ کھولو اور لوگوں تک پہنچاؤ, اور جو جتنا اس میں سے لے سکتا ہے اتنا ہی اس کو دینا, زیادہ نہ دینا ورنہ وہ ہٹ جائے گا. انبیاء اور مرسلین کی خصوصیتوں میں خصوصیت یہی ہے کہ ان کا طریقہ جو تبلیغ اور پیغام رسانی کا تھا, بات پہنچانے کا, اس میں تھا کہ ہم اپنی عقل, اپنی بصیرت اور اپنے علم کے معیار سے بات نہیں کرتے ہیں, ہم سننے والے کے معیار پر بات کرتے ہیں. اس کی عقل کتنی ہے, اس کا علم کتنا, اس کی قوت برداشت کتنی ہے.
خطیب عالم تابسرا خطیب عالم کہلاتا کی درمیان میں کہہ دیتا ہوں خطیب عالم کہلاتے تھے ان کی ایک خوبی جو بہت بڑی خوبی تھی تو وہ فوراً یہ دیکھ لیتے تھے کہ یہاں کیا کہنا ہے کتنا کہنا ہے کیسے کہنا ہے ہم سے آج جو ممبروں پہ غلطیاں ہو رہی جن میں بھی شامل ہوں ان یہ ہے کہ ہم سامنے دیکھے بغیر جو ہمارے پاس ہے وہ الٹ دیتے یہ جملے انہی کے ہیں میں آپ سب کو سنا چکا ہوں کہ جب ہم کمبھ میں طالب علم تھے ہم لوگ بانی نظرین جب وہاں تشریف لائے تو شوق سے مجلس رکھی پاکستان انڈیا کے سارے لوگ جمع ہوتے پنسوں میں انہوں نے اسی میں ایک بات کہی تھی کہ آخر یہ بتائیے ان کا انداز یہی تھا اور یہ تصنع بھی نہیں تھا حقیقت تھی انہوں نے کہا کہ میں بے پڑھا لکھا آدمی معمولی سی تعلیم جاہل انسان اور لوگ میری بات بڑی توجہ سنتے ہیں پہلے علم ہے لفظ میں عہدے پڑھ رہے ہیں یہ پڑھ رہے ہیں وہ پڑھ رہے ہیں ہمیں اوقات سے زیادہ ہمیں بتایا اور اس کا کہا کہ مگر کیا وجہ ہے کہ آپ کی بات لوگ نہیں سنتے آج ہمارا بڑی فریاد علماء کی بات نہیں مانتے لوگ تو علماء کو جائزہ بھی لینا چاہیے کیوں نہیں مانتے تو وہاں تک پہنچنے کی کوشش کروں گا آج کی مجلس میں کیوں نہیں مانتے ان میں سے ایک بات یہ ہے کہ آپ سے بہت بڑی غلطی ہو رہی ہے میرے بچے سامنے ہیں میری آواز جا رہی ہے جہاں تک جائے میں اپنے بڑھاپے کے سبب یہ بات کہنے کا حق رکھتا ہوں کچھ نہیں تو کم سے کم اتنا تو مانیے گا کہ الشیخ فی بیتے کن نبی فی امتے اور میرا گھر خالی وہ نہیں جہاں میرے بیوی بچے رہتے ہیں جیسے بانی تنظیم نے کہا تھا کہ قوم مسکو علیکم نارا اپنے اپنوں کو اپنے کو اور اپنے گھر والوں کو اپنوں کو جہنم سے بچاؤ تو اپنے بیوی اور اپنی بہن اور اپنے بھائی اور ان کی اولاد اور بھانجے بھتیجوں پہ نہیں رکے انہوں نے ہر علی والے کو اپنا سمجھا اور جہاں علی والا ملا اسے جہنم سے بچانے کی کوشش کی تو ان کا اپنوں کا دائرہ جیسے وسیع تھا ویسی میں بھی کہنا چاہتا ہوں میرے عزیزوں کہ میرا گھر جس نے میری بیوی میرے بچے وہ خلق میرا گھر نہیں اور آپ کے سکسی کا نہیں ہونا چاہیے الشیخ فی بیتے کن نبی فی امتے خوش نہیں تو بوڑا ہوں اور میں وہ کہتا ہوں کہ میرا گھر میری چار دیواری نہیں ہے میرا گھر اس حلقے سے گرا ہوا ہے جس حلقے کی دیواروں میں مودت محمد آل محمد علیہ السلام رسی لہذا جہاں تک یہ میرا گھر ہے وہاں تک میں اس گھر کا بڈھا ہوں اور گھر کا بوڑھا کون ہے النبی و الشیخ فی بیتے اپنے گھر کا بوڑھا کون ہوتا ہے کن نبی فی امتے گھر کا بوڑھا میں بزرگ بھی نہیں کہہ رہا بوڑھا بڑھوا بڑھونا جتنا ہی پس کر لیجیے بہنیاں جو بھی ہیں یہ ان کے دانت پتلے ہیں یہ اونچا سنتے ہیں مگر جتنے بوڑھے ہوتے جا رہے ہیں نشہ بڑھتا جا رہا ہے ڈیوٹی بڑھتی جا رہی ہے ہم سوچتے ہوں کہ شرف ہے اس میں خالی شرف نہیں ہے ڈیوٹی بھی ہے آج نبی الشیخ فی بیتے اپنے گھر میں بوڑھا ویسے ہے جیسے کن نبی فی امت جیسے امت میں نبی ہو کہیں کوئی ہو تو رشتہ طرفین کا ہوتا ہے اجتماع ہے نبی امت میں ہے تو ڈیوٹی نبی کی بھی ہے ڈیوٹی امت کی بھی ہے نبی کی ڈیوٹی ہے انہیں ٹھیک کرتے رہو امت کی ڈیوٹی ان کی بات سنتے رہو اب آوا کا یہ چند یہ سلوار تو بھی ہوئی ہے آج امیر عباس بھائی کو پہلے چائنی پہ لے لو گوبند سنگھ نعرے والے لگا رہے ہیں سلوار بھی کمزور سی بھیج رہے ہیں سلوار کمزور بھیجے محمد والے تو ہمارے پاس میٹر تو ہے نہیں لہذا ہم ساری محنت خطیب
ساری محنت اس پر کرتے ڈیلیوری پر، انداز خطابت پر، فن خطابت پر، یہ بات کیسے کہی جائے؟ تو سلیقہ خطابت پہ توجہ کر کے ہم محنت کرتے ہیں، لہذا ہمیں لوگ سنتے ہیں. اس کے بعد کہا آپ کے پاس اتنا علم ہے، اتنا مواد ہے، اتنا میٹر ہے، بھرا پڑا ہے، کہ آپ کو یہ خیال نہیں ہوتا کہ ٹھیک سے کہنے کا طریقہ کیا ہے. لہذا آپ ادھیڑ لیتے، ان کا جملہ یہ تھا کہ آپ مجلس نہیں پڑھتے، آپ علمی قے کرتے ہیں. لہذا آپ کی کوئی نہیں سنتا، ہم سے اس وقت غلطی ہو رہی، ہماری سم سے، فاضل سے، برا مانے کہ نہیں، انشاءاللہ پورا سمجھ کے معاف کریں گے. ہم آپ تھوڑی توجہ دیں بات کہنے کے طریقے پر، ایک اور دوسرے کلم الناس علی قدر عقولہم، ان کی عقل اور ان کی قوت برداشت کے حدوں میں رہ کے بات کرو. یہ بھی ہم سے غلطی ہو رہی ہے. ہم اگر ڈاکٹر ہو، بیمار کا علاج ٹھنڈے ملک میں رہنے والے کے لیے الگ ہو جاتا ہے، گرم ملک میں رہنے والے کے لیے الگ ہو جاتا ہے، مزاجوں کی تبدیلی والا بھی الگ الگ دوائیں ہوتی ہیں. اب اگر ہماری پریکٹس مثلا کامیاب ہو گئی کشمیر میں ڈاکٹر کی حیثیت سے، ٹھنڈا ہے، وہی پوری پریکٹس اٹھا کے کافی کی ہم نے آگے پہنچ گیا راجستھان کے 50 ڈگری ٹمپریچر گرمی میں، تو کہیں نہ کہیں گڑبڑ ہو. یعنی آپ کا علم سارا ہر جگہ نافذ نہیں کیا جاتا، اس جگہ کے مریض اور مرض اور اس کی گنجائشوں کو دیکھ کے اس کے لیے نسخہ تجویز کیا جاتا ہے. ہم سے غلطی یہ ہو رہی ہے کہ ہم نے جو نقطہ کامیاب پایا پڑوسی ملک میں، اور جو نقطہ اس کے بھی پڑوسی میں، صاف نام لیتا ہوں، ایران کی امت کے لیے وہاں کے علماء جو گفتگو کر رہے ہیں، وہاں کے عوام کی ابتدائی سطح بھی ہماری انتہائی سطح کے قریب ہے. بابا 8 سال گزار گیا، وہاں جہاں سے ان کا علمی اسلامی ایمانی نالج اور لیول شروع ہوتا ہے، ہمارا وہاں تک پہنچتا ہے ترقی کر کے. مثلا میں کہنا چاہتا ہوں کہ کم از کم یہ مان لیجئے کہ وہ ہائی اسکول لیول کے لوگ ہیں اور ہم ہیں کے جی اور فرسٹ والے. اب ہائی اسکول والے سبجیکٹ کو اسی ہائی اسکول کی لینگویج میں، جب میں یہاں لکھنؤ میں بیٹھ کے، حیدرآباد میں بیٹھ کے، دہلی میں بیٹھ کے، بنگلور میں بیٹھ کے، سری نگر میں بیٹھ کے وہ بولوں گا تو یہ نقصان کرے گا، فائدہ کرنے والا نہیں ہے. لہذا آئیڈیل آپ کو بنانا پڑے گا، اس میں کوئی شبہ نہیں، لیکن آئیڈیل اپنے علاقے کو اٹھائیے تاکہ جو آپ کے علاقے سے واقف ہے وہ بیماری بھی جانتا ہے اور علاج بھی کرنا جانتا ہے. اور اسی آئیڈیل کا نام جو پورے ملک کا علاج کر رہا تھا خطیب عالم غلام عسکری. جذبات کی حکومت قائم نہیں کی جاتی، عقل کی حکومت قائم کی جاتی ہے. کب کہاں
کون سا طریقہ بات پہنچانے کا کارگر ہونے والا. کہیں بھوکا رکھ کے بھی پہنچایا جاتا, کہیں گھروں کو جلا دو گے کہ بھی جمعے میں نہیں آتے گھر جلا دو, اور کہیں بہت زیادہ جرموں کے بعد بھی معاف کر کے. تو الگ الگ حالات پہنچانے کا طریقہ ہے, الگ الگ ہوتا ہے, لہذا الگ الگ حالات کو سمجھنا ضروری ہے. خطیب عالم کے فرزندوں سے, چاہے وہ ان کے مدرسے کی گود میں پلے ہوں, چاہے ان کی تربیت کے آغوش میں, جو پورا ملک ان کی تربیت کا بن چکا ہے الحمدللہ, اور ان کی نسل سے تنظیم مکاتب سے نہیں الحمدللہ اس وقت قم و نجف سے اور یہاں کے مدارس سے نکل کے جو افادل کی نکل رہے ہیں, ان میں بہت بڑا حصہ جنہوں نے غلام عسکری کو کبھی دیکھا نہیں ہے لیکن ان کے پیغام کو سمجھ کے آج بھی منتقل کر رہے ہیں. الذین یبلغون رسالات اللہ, جو اللہ کے پیغام کو پہنچاتے ہیں مگر سلیقے کے ساتھ. ایک بار خالی اتنا ہی کافی نہیں ہے کہ آپ بس پہنچانے کا سلیقہ رکھتے ہو, بہت سے مرتبہ بے حد کامیاب, بہت سلیقے مند, بہت سے شعرا بے حد کامیاب. بہت اچھا پہنچانے کی یہ بھی حد کر دو, پیغام پہنچانے مطلب یہ خالی نہیں کہ ممبر بیٹھ کے مجلس پڑھنا, پیغام رسانی کے جتنے طریقے ہیں وہ سب ممبر. ہم سمجھتے ہیں ممبر اس ڈھانچے کا نام ہے, میں بات بہت بار کر چکا, اس ممبر میں بھی بیٹھ کے اگر وہ نہ کہا جائے جو اس ممبر کی ذمہ داری ہے دین کی بات نہ کی جائے, تو فرزند حسین یزید کے سامنے کہتا ہے لکڑیوں پہ بیٹھ کے بات کہو, اور اگر وہی کہا جائے کہ جو کہا جانا چاہیے تو بولتے ہیں پالانے شتر تلے اوپر رکھے ہوئے لیکن ممبر علی کہلاتا ہے, کہتا رہتا ہوں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہی ممبر نہیں, جہاں بات پہنچائی جا سکے. میں کل تک خود بھی یہی کہتا تھا کہ چوراہے میں مائک لگ گیا, میں وہاں کھڑے ہو بولنے لگا وہ بھی ممبر, میں گاڑی میں گھومنے لگا بھی ممبر ہے. میں نے خود محسوس کیا, آدمی اپنی اصلاح خود کرتا ہے, اپنی سوچ کو خود وسعت دیتا ہے, تجربہ سکھاتا ہے. آج ہی میں نے جو کانفرنس میڈیا کانفرنس تھی اسی کانفرنس کے سلسلے میں اس سے بات کی گئی, میں نے کہا ممبر خالی ڈھانچے کا نام نہیں ہے, خالی پوڈیم کا نام نہیں ہے, ممبر ہر اس جگہ کا نام ہے جہاں سے بات پہنچائی جا سکے, چاہے وہ سوشل میڈیا کا واٹس ایپ کا کلپ کیوں نہ ہو, سب ممبر ہے. اور جب یہ سب پیغام رسانی کے ذریعے ہیں تو جو آج کی زبان ہے اس زبان میں ہمیں پیغام رسانی سیکھنا ہوگی. خالی مجلسیں پڑھ لینا اب آپ کے ذریعے پیغام رسانی کام کرنے والا نہیں ہے, آپ کو آپ بچوں کو آپ جوانوں کو مستقبل میں وہ زبان سیکھ کے اس کے ذریعے پیغام رسانی کرنا ہوگی جس زبان سے وہ سیکھ سکے, چاہے وہ اینیمیشن کی زبان ہو, چاہے وہ کلپ کی زبان ہو, چاہے وہ 2D اور 3D کی زبان ہو, اپنانا پڑے گا. مبلغ کا مطلب نہیں کہ مجلس پڑھ لیتا ہے, مبلغ کا مطلب یہ ہے کہ جو اس وقت جہاں وہ ہے وہاں جو زبان جو چیز جیسے سمجھی جاتی ہے اس سے سمجھانا اسے آتا ہو. غلام عسکری اس دور کی ہر وہ چیز جو پیغام رسانی کا ذریعہ تھی اس سب کے ماہر تھے, وہ خطیب بھی تھے, وہ اہل قلم بھی تھے, وہ معلم بھی تھے, وہ استاد بھی تھے, وہ مربی بھی تھے. اس وقت پیغام خدا پہنچانے کے جتنے ذریعے ہو سکتے تھے سب انہوں نے اپنائے تھے, اور وہ تھے تو بنیادی طور پر خطیب, لیکن جس وادی میں اللہ کے لیے قدم رکھ دیا اس میں سب سے آگے کھڑے دکھائی دیتے ہیں. وہ خطیب تھے لیکن ان کو دنیا مجبور ہوئی کہ اپنے قلم سے لکھے ادیب حضرت بھی تھے. اللہ کے لیے جس راہ کو آدمی اپنائے گا اس میں کامیابی. تو سلیقہ تبلیغ ایک چیز ہے, دوسری چیز ہے خالی سلیقہ اور ہنر کافی نہیں, بہت اچھی تقریر کر لیتے ہیں, بہت اچھی نلامت کر لیتے ہیں, خوب نعرے لگتے ہیں, بہت اچھا سلیقہ سب کو. ہمارے درمیان اب بھی کبھی کبھی ایسی باتیں ہوتی کم ہو گئی ہیں, پہلے کچھ زیادہ ہی تھی. مجلسیں جو سالانہ ہوتی تھی ان کی جھنڈیاں اکھاڑ دی, اپنا جھنڈا گاڑ دیا بھائی, نہ ان کی جھنڈی لگی تھی نہ اپنا جھنڈا آپ کو لگانا ہے. اللہ کا جھنڈا لگا ہے, رسول اللہ کا جھنڈا لگا ہے, مولا علی کا جھنڈا لگا ہے, جتنا اونچا لگا گئے تھوڑا اونچا کر دو اسے جا کے. تم اگر کسی کو کم کر رہے ہو تو اس کو نہیں کم کر رہے ہو, اسے جو پیغام پہنچا ہے پیغام کو خدا کا پہنچا اسے نیچا کر رہے ہو. یہ پتا ایک اکھاڑا, اب الحمد للہ سب چیزیں بہت کم ہو گئی ہیں, ایک اکھاڑا نکاح کے سیدھے اب بھی جہاں نکاح پڑھنے بہت ہو چند قابل ماں ٹائپ کے چہرے غور کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ اس نے اگر ان کہہ تو کہا کہ انہوں قبل تم نکاح کہا کہ نہیں کہا, مہر کہا تو مہر کہا کہ نہیں کہا, انہی کشتیوں میں الجھے ہوئے تھے.
ایک بار میرا بھی ایک ساتھ کا ہوا تھا، میں بہت سینے پڑ ڈالے، جب انہوں خود پڑ ڈالے اس میں، میں نے کہا کہ دو چار اور پڑھ لیے تو بگڑ گئے کہ قصدیر شاہ کو یاد نہیں کر پائے۔ تو ایک اور بزرگ بیٹھے تھے ظریف قسم کے، اللہ ہاں جب سیوں میں اتنا الجھے گا تو کہاں قصدیر شاہ کر پائے گا۔ بھائی خدا کے لیے بہت بہت الجھی ہے یہ، جو ہم واٹس ایپ پہ مجادلے کر رہے ہیں انہیں بند ہونا چاہیے۔ ایک صلوات دے دیا محمد والے محمد، اس سے بھی ٹھنڈی ٹھنڈی صلوات دے دیے، پہلی شرط ہے سلیقہ، لیکن سلیقہ کافی نہیں ہے۔ وَيَخْشَوْنَهُ، تبلیغ کی دوسری شرط ہے سلیقے، تبلیغ کافی نہیں، مواد کی تبلیغ بھی میٹر کافی نہیں ہے، سب ہے تمہارے پاس، سارا علم بھی ہے سلیقہ بھی ہے، مگر ڈر لگ رہا ہے، کہہ دیں گے تمہارے سب گالیاں پڑیں گی، کہہ دیں گے تو اگلی بار نہیں بلائیں گے، کہہ دیں گے تو امامت چھین کے نکال دیں گے نوکری سے۔ تو اس کا علاج کیا ہے؟ یہ ڈر نہ ہے بھائی، اس کا علاج اسی آیت کے آخر میں ہے، وَيَخْشَوْنَهُ وَلَا يَخْشَوْنَ إِلَّا اللَّهَ۔ ایک علاج ہے اللہ سے ڈرنا شروع کر دو تو بندوں سے ڈر نکلتا چلا جائے گا۔ یہ ہے بھی بہت سارے آیات اسے اشارہ کرتی ہے، روایات سراہد کرتی ہے، ان میں سے ایک مسئلہ سنا دیتا ہوں بطور نمونہ خالی اپنے بچوں کو کہ ڈرنا چھوڑ دیجیے، آپ حق کی بات کیجیے، سلیقے سے کیجیے، فورفنا نہ کیجیے، علمی کر نہ ہو دیتا ہے، سلیقے سے کیجیے مگر حق کی بات کیجیے، ڈرنا چھوڑ دیجیے۔ اس لیے پروردگار عالم نے صاف حدیث قدسی میں اور بہت روایتیں ہیں کہ جو لوگوں کو راضی کرنے کے لیے مجھے ناراض کرتا ہے، شاعر وہ شعر پڑھے جس سے لوگ تعریف کریں، خطیب وہ نقطے پڑھے جس پہ لوگ خوب تعریف کریں، واہ واہ کریں، ہر جگہ شادی میں وہ رسمیں کریں گے، اس کو بھی اگر نہیں کریں گے بہن خفا ہو جائے گی، ابا اماں خفا ہو جائے گی، ابا اماں ابا سب سے اونچے جن کی بات ماننا ہے، مگر وہاں بھی کب تک ماننا ہے؟ تو اللہ کے بعد نبی اور رسول امام کے بعد اگر کوئی اونچا ہے تو ماں باپ ہے، ان کی بھی تبھی سننا ہے جب تک ان کی بات اللہ سے نہ ٹکرائے۔ تو پھر معاشرہ کیا ہے، کہ سماج کیا ہے، کہ پڑوسی کیا ہے، میرے میں دوست کیا ہے، میری بیوی کیا ہے، میرے بچے کیا، میری فیملی کیا ہے، ان سے ان کی بات نہیں، ان کی بات تب تک ماننا جب تک خدا سے نہ ٹکرائے۔ اسے اللہ کہتا ہے کہ اگر لوگوں کو راضی کرنے میں لگو گے اور میری رضا کی فکر نہ کرو گے، مجھے راضی نہ رکھو گے، تو نتیجہ سن لو، نہ لوگ تم سے راضی ہوں گے نہ میری رضا تم کو ملے گی۔ لیکن تم مجھے راضی کرنے کی کوشش کرو گے، لوگوں کی ناراضگی کی فکر نہیں کرو گے، تو اس کا وعدہ سن لو، میں بھی راضی ہو جاؤں گا اور لوگوں کو بھی تم سے راضی کر دوں گا۔ میرے بچوں اس بات پہ بھروسہ کرو، تم اللہ کے لیے لکھو، تم اللہ کے لیے بولو، تم اللہ کے لیے سوچو، تم اللہ کے لیے کرو، تم اس کے لیے کرتے جاؤ گے تو اتنا کنجوس نہیں ہے جو بن مانگے بنا دیتا ہے، وعدہ کرنے پر چھوڑنے والا۔
اس کے بعد علماء کرام بھی تشریف فرما ہے، میرے بچے بھی جانتے ہیں زکات کے مصارف میں ایک مصرف ہے فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، اللہ کی راہ میں پڑھ رہی ہے، کتنی نمازیں لکھی سبیل اللہ میں زکات دینے کی راہ میں، کون سی اللہ کی عبادت لکھی ہے، نماز کے روزہ کے حج کیا لکھا ہے، فی سبیل اللہ میں لکھا ہے زکات اللہ کی راہ میں اللہ کی سبیل میں خرچ ہوگی، تو وہ کون سی سبیل اللہ ہوگی، لوگوں کا راستہ چلنے کا خراب ہے بنوا دو، پل ٹوٹا ہے بنوا دو، علاج کا ٹھکانہ نہیں اسپتال بنوا دو، کام لوگوں کے لیے اللہ کہہ رہا میری راہ میں ہو رہا ہے، تنصر اللہ ینصرکم، میرے بچوں اطمینان رکھو اپنے اس بوڑھے باپ سے اس بات کا تجربہ میں نے اپنے میں بہت کچھ نوٹ کر کے لایا تھا جو انشاءاللہ دھیرے دھیرے آپ تک پہنچائی نہیں، جب لکھا ہے آج نہیں کریے نہیں، اس میں ایک یہ بھی میں نے نوٹ کیا تھا جو آپ کی خدمت درج کر رہا ہوں، بے انتہا اللہ پر بھروسہ، غلام عسکری کی خصوصیتوں میں ایک خصوصیت تھی اللہ پر بے انتہا بھروسہ، اس پہ بھروسہ کر کے کوئی بھی قدم اٹھا لیتے، ان کے احباب اکثر روک کر کیے چلے جا رہے ہیں، مولوی صاحب کے جامعہ امامہ کھلنے کوئی راضی نہیں تھا، اکیلے انہوں نے ہمت کی کھول ڈالا، آج الحمدللہ پورے ہندوستان میں الحمدللہ جامع امامیہ اپنی ایک عزت اور ایک مقام رکھتا ہے، غلام عسکری کے خلوص کی دینا، اب تو صلوات بھیج دیتے، کام آتی ہیں باتیں، مظلوم کو کمزور کو سب ستاتے ہیں،
سنانے پہلے دیکھتے ہیں اس کے پاس کتنے لوگ ہیں. اگر بالکل بیچارہ اکیلا دکھائی دے جائے تو پھر تو اسے بالکل ہی کچل کچل کے مٹا ڈالنے والا. مصادیق ہمارے سامنے بھی ہیں. میں نے جمع کا صیغہ جان بوجھ کے استعمال کیا ہے. مصداق بارس مظلوم اکیلا ہے کو پیٹو کچلو. نہیں دیکھتا آدمی کہ معصوم نے فائدہ پہنچایا کہ یا کا کوئی حدیث پوری کرے گا یا کا وظلم من لا یجدو علیکا ناصرن الا اللہ. یہ پولیس کا ساتھ ہے ان کو نہیں ستا ہو, یہ سیاست میں انہیں ستا ہو, ان کا کنبہ بڑا انہیں سے, یہ اکیلا بڑا چڑھا بڑیا چڑیا چھوٹ ستا ہو اس کو. امام کہتے ہیں یا کا وظلم من لا یجدو ناصرن علیکا الا اللہ, اسے ہرگز نہ ستانا کہ جس کا کوئی مددگار تیرے اس کے پاس اللہ کے علاوہ نہ ہو. اسے نہ ستانا, اسے نہ ستانا, اسے کہ اللہ اس کی مدد کے لیے کھڑا ہو گیا تو تمہاری اوقات کیا ہے. ایک صلوات بھیجے محمد والے محمد اللہ مبلغ ہے. اصل ان کا اصل کام مبلغ تھا, تبلیغ, وہی جو رسالت کی ذمہ داری العلماء و رسد الانبیاء کی بنیاد پر. تو مبلغ کی شرط پہلی دو تین باتیں جو آیت میں نے آپ کے سامنے کہہ دی, الذین یبلغون رسالت اللہ رسالت اللہ ویخشونہ, بہوسی سے ڈرتے ہیں. اب یہاں بہوسی سے ڈرتے میں علماء کرام فاضل بیٹھے ہیں, لیکن چونکہ لائیو بھی جاری سے کہنا چاہتا ہوں اور پڑھتا بھی رہا ہوں. عربی میں بے حد گنجائش ہے, کلمات ذرا ذرا سی کیفیت مفہوم میں بدلتی ہے, معنی میں تو لفظ بدل جاتے ہیں. ہماری اردو اگر سے فارسی عربی کی اولاد ہے مگر بہت چھوٹی, کوئی زبان اتنی بڑی نہیں ہے دنیا میں, کوئی زبان عربی سے بڑی نہیں. اور اگر اس سے بڑی کوئی زبان ہوتی جس پہ بات کہنا ممکن ہوتا تو اللہ مجبور نہیں تھا کہ عربوں میں نازل کرے. یہ بے وقوفی کی بات ہے کہ رسول عربوں میں آئے تھے اس لیے عربی میں آئی, اس کی کوئی مجبوری نہیں تھی, اس نے وہ زبان اپنائی ہے جس زبان میں سب سے زیادہ اللہ کی بات کو پہنچانے کی صلاحیت. خود میں مثالیں ہو جاتی ہیں, آپ بچے سب جانتے ہیں العین, مثلا عین آنکھ بھی ہے, عین سورج بھی ہے, چشمہ بھی ہے, گھٹنا بھی ہے, اور شاید یہی کہیں سے نکلا ہوگا مارو گھٹنا ٹوٹے آنکھ. یہ محاورہ جو کسی ملی کو نیا لگ رہا ہے, گھٹنا بھی آنکھ بھی ہے مارو گھٹنا ٹوٹے آنکھ بھی بنایا ہوگا. ایسا ہی اردو میں بھی ایسا نہیں ہے, پٹی لیکن بہت کم ہے. پٹی ہمارا لفظ نکلتے ہی ایک منہ میں پانی آ گیا. کائے کی پٹی, منہ میں پانی کس پٹی پہ آئے گا؟ کائے کی آپ کیا جانے, پٹی پٹی لکھنؤ کی چیز ہے, پٹی مٹھائی کی بدلی ہے, وہ پٹی وہ بھی ہے. پٹی جو کپڑے کی باندھی جاتی ہے, پٹی جو پلنگ میں بھی ہوتی ہے, مشترک لفظ ہے, تینوں مانا ہے. طے کیسے ہوتا ہے, کوئی دھڑام سے ملا خبر خبر آواز آئی ہے وہاں سے, آواز پٹی لا پٹی لا پٹی لا, تو پلنگ کی لے جائیں بڑا ہی کر لیں یا میٹھی والی لے جائیں گے, آپ کپڑا لے جائیں دوڑیں گے پٹی لاؤ. تو کرائم سے طے ہوتا ہے. میں بات آگے کو کہنا چاہتا ہوں, یہ حضرات جو بہت مخالف ہیں فقہ کے, فقیر کے, اجتہاد کے, ہم اخباری ہیں. اے میرے اخباری بھائی, پہلے عربی سیکھو اور اتنی سیکھو کہ تمہیں ہر لفظ کے سارے معنی پتا ہو. تم عربی جانتے نہیں, میرا جیسا جاہل جو ترجمہ لکھ دیتا ہے اسی کو مانتے, یعنی عالم کو چھوڑ کے وہی تقلید کرتے ہو. میری میں جو سمجھا وہی مان رہے ہو, تو تقلید کر رہے ہو. فرق یہ ہے کہ تم مجاہد تقلید کر رہے ہو, میں عالم وقت کی تقلید کر رہا ہوں. اور آپ بہت قابل عربی بھی جانتے ہیں, بہت مسائل عربی بھی جانتے ہیں, تو پہلے آپ کو اتنا پڑھنا پڑے گا کہ مثلا ایک مثال بھی ہمیں دکھا لیے, مشترک جو مشترک کے معنی نہیں کہلاتا, ایک لفظ کا ہی معنی, ان کے معنی طے کرنے کے لیے قرائن ڈھونڈے جاتے ہیں. یعنی اتنا پڑھنا پڑے گا کہ یہ لفظ وہاں بولا گیا تو حالات کیا تھے, ماحول کیا تھا. اسی لیے آیات میں موقع نزول و محل نزول و نجانے کیا کیا لکھا ہوتا, تو روایات کو سمجھنے کے لیے سب لکھنا پڑے گا. اس کے علاوہ یہ روایت ہے بھی کہ بیچ میں کسی بےمان نے گھر تک پہنچائی ہے. اور ایک چھوٹی سے پہچان اپنے بچوں میں عرض کر رہا ہوں, جو مختصر کے دماغ میں پوری بات کہیں دکھائی نہیں جائے اس کے زیادہ امکان معصوم ہونے کے. اور جہاں لمبی لمبی کہانیاں
روایات کے شکل میں آنے لگے سبب یہ اللہ کی طرف سے معصوم کو بلاغت ملی تھی یہ ان کا کام نہیں ہے میں اپنے گاؤں کی جگہ زبان بولتا ہوں یہ گڑھنت ودیا ہے ودیا سمجھے ودیا لمبی لمبی کہانیوں والی روایتیں آپ کو وہی ملے گی جہاں وہ طے شدہ مسائل دین سے ٹکراتی ہوئی قرآن سے ٹکراتی دکھائی دیں گی یا عقائد سے ٹکراتی دیں گی چاہے وہ نور گلوبل کو مرفوع قلم ہونے کی روایت ہو اور چاہے 21 مارچ کی لمبی کہانی ہو اس سال سانپ پہ آ رہے ہیں بیٹھ کے بادشاہ صاحب جی اور سانپ کا نام دسنا ہے جب کسی اور کو نہیں پاتا تو اپنے کاٹ لیتا ہے خیر کہاں سے کہانی کر لی بات تو یکساں نہ ہوں بلا یکساں نہ پٹی کی بات کی میں نے پٹی لاؤ تو کرائیں ڈھونڈنا پڑے میرے اخباری بھائی پہلے اتنا پڑھ لو کہ مشترک الفاظ کے معنی جانتے ہو اور پھر اس کت کے تاریخ پڑھو سیرت پڑھو تفسیر پڑھو تاکہ تمہیں پتہ چل جائے یہ کس ماحول میں کہی ہوئی بات ہے اور پھر ہمارے امام نے ایک کام اور کیا ہے فرمایا تقیہ تو دینی و دین و آبائی یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ امام کی گفتگو تقیہ کے ماحول کی تھی یا نہیں جب آپ اتنا پڑھے لکھے ہو جائیں گے تو آپ فقیہ کہیں گے ہم بھی آپ کو فقیہ مان لیں گے پھر آپ سے اخباری رہی نہیں جائیں گے فقیہ ہو جائیں گے آپ اس لائق ہو جائیں گے کہ آپ کی تقلید کی جائے تو خدا کے لیے دھوکے نہ آئے میرے جوان آپ تقلید کر رہے ہیں مگر کچھ جیسے چاہے مولا فرمالی صاحب کا ترجمہ پڑھ رہے ہیں ایک تقلید ہے وہ بھی مرحوم کی مولانا مقبول صاحب کی حاشیے میں لکھی ہوئی 4 روایتیں یا ممبروں سے سنی ہوئی روایتیں جن کا حوالہ نہ پایا اور میں کہتا ہوں زیادہ پھر کہہ رہا ہوں نہ جانے کتنی دلیلیں دی جا رہی ہیں کہ حضرت زید نے سر دے مارا تھا کاہے کا محمل پہ کہاں راہ کربلا کربلا سے کفر شام کے بیچ میں اس لیے ہم اپنا سر سکون نکالتے ہیں ٹھیک کبھی تو آپ کہتے ہیں اور آئے حقیقت اور اب بھی کہتے ہیں کہ کربلا سے شام تک کا سفر بے کجالا اونٹوں پہ ہوا اونٹ کی ننگی پیٹ اٹھایا گیا تھا نہیں ابھی بات میں ابھی مسائل نہیں پڑھ رہا ہوں تو بھیا یا تو وہ سچ ہے کہ بے کجالا اونٹ کی ننگی پیٹ بٹھایا گیا تھا یا یہ روایت سچ ہے کہ میں محمل پہ سر دے مارا کس کو صحیح مانو یار اس طرح کتنی باتیں جناب وہ اس طرح میں دانت توڑ ڈالے تھے لگی روایت دکھائیے بھائی ہم بھی دیکھیں کہاں سے توڑ ڈالے تھے کتنے توڑ ڈالے تھے ایک توڑا پھر دوسرا توڑا پھر یہ ٹوٹا پھر وہ ٹوٹا جو اتنا باور ایکٹ ہے کہ ماں سے وعدہ کر کے آئے ماں نے جانے کی ضرورت دی کہا بس اتنی شرط ہے کہ زیادہ دیر نہ رکنا اور وہ حضور سے ملنے آئے تھے مگر معرفت کی وہ اعلیٰ منزل کہ ماں نے کہا تھا زیادہ نہ رکا واپس سے لگے حضور سے ملاقات نہیں ہوگا حضور آئے میں نے بھی کئی روایت پڑھی تھی یادداشت کے حوالے سے تو میں نے پڑھ دیا تھا کہ حضور نے کہا کہ میں خوشبو پا رہا ہوں لیکن جو میں نے پھر روایت دیکھی تو میں نے دیکھا اس میں لکھا ہے حضور نے فرمایا یہاں ایک نور پا رہا ہوں خوشبو تو خوشبو ہے نور تو نور ہے تو ایسے یمنی کے وجود سے بھی نور نشر ہوا تو جو اصل نور ہے ان کا نور کیا ہوگا جب ان سے کس کر کے یہ ویسے یمنی ایسا نور چھوڑ گئے کہ اس نور کو ستارے کی ہلکی سی کا نور جو شم سے ہدایت ہے وہ محسوس کر رہا ہے شعور ہے کہ امام نے حضور نے فرمایا کہ میں نور محسوس کر رہا ہوں پھر سلام سب کچھ اب تفصیل میں نہیں جاؤں گا وہ ایسا ہو جائے گا اتنا جذبہ تھی ایک دانت اکھاڑا دوسرا اکھاڑا سب اکھا ڈالے تو یہ روایت کو تو دکھا دیجیے ان شاء اللہ ہم بھی غور کر لیں گے پھر دیکھیں گے صحیح ہے کہ نہیں ہے اور روایت بھی صحیح سند بھی صحیح مت بھی صحیح مگر حضور نے اور امام نے سب نے بار بار کہا ہے کہ ہم اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے اصل میں یار یہ ہے کہ قرآن پر پرکھو قرآن پہ پورا اترے تو ٹھیک ورنہ ہم نے کہا ہی نہیں دیوار سے مارو اور یہ بھی کہا ہے کہ اگر تمہیں سمجھ نہیں آتا ہے دوسری طرف بھی اسٹیم کہیں نہیں ایک طرف یہ آنکھ ہر روایت آنکھ بن کر قبول کیے چلے جا رہے ہیں یہ بھی نہیں قرآن پر رکھو دوسرے ہر روایت اپنی چھوٹی سی عقل اور چھوٹے سے علم پر رکھتے ریجیکٹ کرتے چلے جا رہے ہیں فرمایا نہیں ہر روایت ریجیکٹ نہ کر دو تمہیں سمجھ نہیں آ رکھ دو کنارے تمہاری سمجھ کی آیا بھی نسلیں آئیں گی جو مجھ سے سمجھدار ہوں گی ہم نے ان کے لیے کہہ رکھا ہے اسے رکھ دو ان کے حوالے کر دو وہ جانے ان کا خدا جانے یا پھر اگلی نسلیں آئیں گی سمجھیں گی
رب عامل فقین الامن ہوا اب قومن و حضور نے فرمایا ہے فقہ اٹھانے والا شعور دین اور دین کی سمجھ کو اٹھانے والا منتقل کرتا ہے ادھر جو اس سے زیادہ بڑا فقی ہوتا ہے ہر اپنی نسل کی سمجھ پچھلی نسل سے آگے ہوتی ہے ہم ہندو پیدا ہوئے تھے موبائل چلانا آج بھی ٹھیک سے نہیں آیا ہمارے پوتے پوتی ہم سے چھین کے اور پھٹا پھٹ لوگ کھول کر اپنی مرضی کی جگہ ڈیڑھ دو سال کی عمر سے تلاش کر رہے ہیں جہاں ہم بھی نہیں پہنچے وہاں ان کی زندگی شروع ہوئی ہے ہر جگہ یہی ہو رہا اگلی نسل پچھلی نسل سے آگے بڑھتی ہے عالم کے بعد عالم آتا کیسے عالم کے بعد عالم آنے کا مطلب ہی ہے کہ وہاں چھوڑ کے گئے تھے وہاں سے یہ اوپر آ گئے ہیں خیر بات میں باتوں میں جلدی سے بات کو ختم کروں تو ان تنصر اللہ ینصرکم و یثبت اقدامکم اب اس کے بعد تیسری شرط کیا ہے یخشونہ بس اس سے ڈرو ولا یخشونہ یخشون ربکم و یخشونہ اس سے ڈرتے ہیں ولا یخشون الا اللہ تجربہ کر کے دیکھ لیے جب اس سے ڈرنا شروع کر دیں گے تو پھر کسی سے نہ ڈریں گے یہ لفظ خشیہ جس میں بات شروع کی تھی جہاں پٹی وٹی تک چلا گیا میں پھر واپس آتا ہوں ہماری اردو بہت مجبور زبان ہے وسعت کے باوجود اولاد فارسی عربی کی مطلب بہت چھوٹی ہے ہمارے ہر چیز کا ترجمہ ڈر ہے خوف ہے تو ڈر خشیہ ہے تو ڈر رہبہ ہے تو ڈر ہیبہ ہے تو ڈر دسیوں لفظ ہے جہاں مفہوم بدلتا ہمارے ہاں سب ڈر ہے میں پڑھ چکا ہوں لیکن آج ایک بار اور کوشش کرتا ہوں اور اپنے آپ سے بھی کہتا ہوں سو بار آپ اس آیت پہ پڑھاؤ جب پڑھنے بیٹھے آئے تو پڑھیے اور جب ممکن ہو تو تفسیریں دیتا لیے کچھ نہ کچھ نیا مل جائے گا جب تک نہیں پہنچے تھے وہاں پہنچ جائیں گے اور پہنچا سکیں گے یہ بھی تجربے کی بات ہے جو 40 سال کے تجربے کے بعد آپ سے کہہ رہا ہوں جب بھی کتنی مرتبہ آئے مسجد میں پڑھ چکے ہر بار قرآن اٹھا کے دیکھیے کوئی نہ کوئی تفسیر دیتا لیے ان شاء اللہ کچھ نہ کچھ نیا ضرور مل جائے گا ایک صلوات بھیجے محمد والے محمد ڈر ہے دونوں لیکن خوف وہ ڈر ہے جو اپنے گناہوں کی وجہ سے اللہ کے عذاب سے پیدا ہوتا ہے اور خشیہ وہ ڈر ہے جہاں گناہ کا معاملہ نہیں ہے ہم سے خیر ہم تو بدزبان آدمی سبھی بیچارے بھاگتے دور لیکن بچے جو ابھی نئے نئے آئے وہ کہہ جانے میں کیسا ہوں وہ بھی ڈرتے ہیں تو وہ کیوں ڈرتے ہیں میں نے ہمارا پیتا بھی نہیں ہمیشہ پیار کیا کچھ نہیں توفیق نہیں کی بچوں سے پھر یہ کیوں ڈرتے ہیں ہمارے مول صاحب سے ڈر لگتا ہے مساج کیوں نہ لگتا کیا چاپو مار دیتے ہر وقت بولیے پھر چلیے ٹہلنے گئے زیارت کے لیے مرجع کے پاس پہنچے آگا سیستانی کے پاس بس جہاں نصیب ہو سکا وہاں پہنچ پائے ڈر لگ رہا کہ ڈر لگ رہا بھائی پورے سے آدمی ہے نہ چاپو نہ پسٹل نہ ڈنڈا ہم آپ بھی کھڑے ہیں زبان بھی نہیں کہیں ڈر لگ رہا کہ ڈر لگ رہا کہ بڑا آدمی اس سے ملنے جا رہے ہیں تو کبھی کبھی ڈر اس لیے بھی لگتا ہے کہ جو سامنے وہ بہت بڑا ہے آئمہ طاہرین کی لفظش لفظش چہروں کا رنگ بدلنا انہوں نے کہا بھی تم یہ نہیں دیکھ رہے میں کس کے سامنے جا رہا ہوں یہ وہ ڈر ہے جو عصمت کے ساتھ بھی پیدا ہوتا ہے یہ گناہوں کا ڈر نہیں ہے یہ اللہ کی معرفت کے ذریعے پیدا ہونے والی عظمت کا پہلے ساتھ کا ڈر گناہ کا ڈر لیکن آج میں نے جو چیز پڑھی میں آپ کے سامنے منتقل کر رہا ہوں اور وہ یہ ہے کہ خوف کا ہے سے گناہ سے ہمارے آپ کیا گناہ کو جو گنا دیے گئے جھوٹ ریبت چوری بدماشی خیانت لیکن ان کی ہاں ان کو کیا ہے گناہ کا ان کا احساس کیا ہے اللہ کرے میں بات کو کہہ سکوں ہرگز کوئی نہ کہے میں عصمت کا فائل نہیں ہوں بالکل عصمت کا فائل عصمت کبرا کا فائل ہوں جن سے ترک اولا بھی نہیں ہو سکتا باقی ترنی کے لفظوں میں وہ جنت کہ جو ترک اولا کا بول بھی برداشت نہیں کر سکی تھی آدم کا وہی جنت ہے جو بچپن سے حسنین اس کے سردار بن گئے تو ان کی عصمت کون والی ہے عصمت کون والی ہے عصمت کبرا ہے اس کے مالک لیکن وہ ڈر کس چیز کا انہوں نے نصیحت ہمیں آپ کو کی کبھی کبھی ہم آج ٹھیک سے آج بڑی اچھی شکل قدر گزر گئی الحمدللہ رات بھر زیارت کی دعائیں بڑی اچھا کیا مگر یہ خیال کبھی نہ ہو کہ ویسا کر ڈالا جیسا کرنا چاہیے تھا سلیم کا عبادت یہ بھی سکھایا ہے کہ ہمیشہ احساس تقصیر باقی رہے ہوتا ہی کا احساس باقی رہے جیسا کرتا ہونا چاہیے نہیں ہوا جیسا رکو ہونا چاہیے تو نہیں ہوا ہوتا بھی نماز ہوتا بھی نہیں
لیکن جتنا بھی ہو جائے کبھی کبھی اگر لگ بھی جائے کہ چلو یہ ایک سبحان اللہ اللہ کی کہتی تھی کا کوتا ہی کا احساس باقی رہے تو جیسے ہمیں اپنی کوتا ہی کا احساس رہتا ہے اس والی نماز میں کہ جہاں نماز میں شاید 10-20 سیکنڈ 30 سیکنڈ اللہ کے سامنے باقی جس یہاں وہ تمام صحیح مگر معصومین جو کہ مالک کی بارگاہ میں ہمیشہ حاضر ہے مگر انہیں ہر وقت مصلی پہ کھڑے ہو کے صرف اور صرف اللہ کی بارگاہ میں آدمی کے ساتھ ساتھ لوگوں کی ہدایت بھی کرنا ہے روزی بھی کمانا ہے کھیتی بھی کرنا ہے بچوں کو بھی پالنا ہے انہیں لگتا تھا کہ صرف اور صرف اس کی ہی اس کے ہی تصور کے ساتھ یہ جو تصورات تیرے دماغ میں آ رہے ہیں یا ہم سے کوتا ہی ہو رہی ہے تو انہیں لگتا کہ یہ ہم سے گناہ ہو رہا ہے جو جس طرح مجھے جتنا اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا چاہیے یعنی ان کا احساس یہ تھا کہ لاکھ ہمارے پیر سے تیر نکل جائے اور ہمیں پتا نہ چلے مگر مالک اب بھی ہم ادا نہ ہوا گھنٹے پڑ جائے سال میں دو بار کاٹے جائے مگر اس کے بعد پھر دیکھ کے کہتے ذرا دادا والی کتاب لاؤ جس میں دادا کی عبادت لکھی ہے ویسی نہ ہو پائی جیسے میرا دادا نے کی اور جیسی دادا نے کی تھی کون والی تھی کہ پیر سے تیر نکل جائے تو پتا نہ چلے یعنی یہ احساس ان کا تھا کہ مالک تیرا حق ادا نہ ہو سکا تیرا حق ادا نہ ہو سکا روایتیں تو کثرت پڑی ہے کہ اگر گھٹے پر جائے اور روتے روتے آنسو سے گال میں گھٹے پر جائے اور کمر ٹیڑھی ہو جائے اور تفصیل سے روایت ہے تب بھی تم اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت کبھی شکرانہ ادا نہیں کر سکتے ان کے پاس تو وہ نعمتیں تھیں جو کسی کو نصیب نہیں تھی ان کے پاس رسالت تھی نبوت تھی امامت تھی ان کے پاس قرآن تھا عصمت تھی ان کے پاس ایمان تھا جب اللہ سے زیادہ نعمتیں ملی تو انہیں اللہ کے شکر کا احساس بھی زیادہ ہے اور اسے کوتاہی کا احساس بھی ہے اس کوتاہی جو لگنے پر پروردگار وہ نہ کر سکے جو تیری بارگاہ میں آ کے کرنے کا بات کو ختم کرتا ہوں آخری بات ہم سب کو سکھائی جا رہی ہے جو اللہ کا پیغام پہنچانے کی مہم میں شامل ہے العلماء ورثۃ الانبیاء کی بنیاد پر ان سب کے لیے کہ کسی سے نہ ڈرو اللہ کے علاوہ کیوں نہ ڈرو کفا باللہ حسیبا تم ڈر رہے ہو تم یہ کہہ دو گے لوگ تمہیں برا بھلا کہیں گے تمہیں نوکری سے نکال دیں گے تمہیں بدنام کریں گے تو سنو اللہ حساب کرنے والا تمہارا بھی ان کا بھی تمہارا بھی حساب کرنے والا ہے لہذا تمہارا کچھ بیکار جانے والا نہیں ہے تم جو کرو گے اور اللہ کے لیے وہ حساب کرے گا کسی اور کا حساب نہیں کاٹ کے پھینک دے گا بس آخری بات آیت ہی ہے آیت کا آغاز مجھے یاد نہیں آ رہا ہے حیات الطیبہ والی آیت کیا ہے کوئی سنا دے جلدی سے بلنو اے او حیات الطیبہ تن ولنا نجزینہم اجرہم وہ مومنین مومنات جو اللہ کے لیے عمل کریں گے من امر سالم من ذکر انسا وهو مؤمن اچھا کام کرے چاہے مرد چاہے عورت اور ایمان کے ساتھ ہو اللہ کو ایمان کے ساتھ ہو پر لنو لیو حیات طیبتا ولنجزینہم اجرہم ہم نے کام کیے نیکیاں کی ہم آپ سب کچھ کر نمازیں پڑھ رہے روزے قرآن اچھے کام کر رہے ہیں مگر ہم اپنی کوالٹی بنانے بیٹھے تو کوئی دو برابر نہ نکلے اوپر نیچے اوپر نیچے نیچے اوپر سب سے پست بھی نکلے گا ایک سب سے اوپر ہے تو زندگی میں ہم نے ہزاروں نیکیاں کی ہوں لاکھوں نیکیاں کی ہوں مگر ہمارے سارے کاموں کی کوالٹی برابر نہیں ہے تو تولا جائے گا کہیں ویلو زیادہ اسی اتنی دو منٹ کی ویلو زیادہ کہیں کم اور روایات بھی کہتی ہے کہ تفکر سا ایک گھنٹے اگر ٹھیک سے غور و فکر ڈالا کیسے گزارے کیسے گزرے کیسے بنے کیسے بنائے کیسے کھلائے کیسے پہنچائے اس پہ لگ گئے تو 70 سال کی عبادت سے اونچیا تو میرے کاموں کی ویلو الگ الگ نکلے گی اب کریم پروردگار کہتا ہے اگر اس پر ایمان لگ اچھے کام کرو گے تو ویلو جب ہم نکالیں گے تو تمہارے ہر کام کی ویلو کے مطابق تمہیں نہ دیں گے تمہارے کاموں میں جو سب سے اونچی کوالٹی کا ہوگا سارے کاموں کو اسی ویلو نکال کے اس کا جو تمہیں ایک سلوات دے جائے وہاں پر Yeah.
سوائے خالق یتا من محمد و آل محمد صلوات اللهم صل على محمد و میں حقیقت میں بس اس کے لیے کر سکا ہوں گا ایک بات بس ختم کرتا ہوں میں سمیٹتا ہوں میرے عزیزوں العلماء ورثۃ الانبیاء علماء کے پاس وہ ہوتا ہے وارث ہے جو ان کے پاس سبھی دار آتا ہے اپنی حیثیت سے نظر کے اعتبار سے تو ان میں مجبور ہی انبیاء کی آنا چاہیے ان کے پاس وہی خوشبو آنا چاہیے عالموں کے بارے میں جو روایات بکثرت واردید ہوئی ہیں ان میں ایک روایت یہ بھی ہے کہ جب وہ عالم اس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا کرو کہ جسے دیکھو تو تمہیں اللہ کو یاد دلائے تمہیں آخرت کی یاد دلائے بہت سمیٹ کے کہہ رہا ہوں بڑی احتیاط کے ساتھ کہ پروردگار کمال ہی کمال ہے سارا کمال اس کا اپنا ہے کسی سے لیا ہوا نہیں ہوا اس کے بعد اس نے وہ مخلوق بنائی اول نور اول جو اس کے کمال ہیں جتنا مخلوق میں گنجائش ہے مخلوق ہو گئے تو لامحدود تو نہیں ہے محدود عدم سے وجود میں آیا اس میں جتنی گنجائش اور سارے کمال اس نے نور اول کو دیے وہی کمال رکھے تو کہیں کچھ آدم میں دکھائی دیا کچھ نو میں کچھ ابراہیم سباب مجلسوں میں پڑھتے رہتے وہی کمال بڑھتے بڑھتے آگے بڑھے تو یہ تھے مظہر اسماء حسنہ اللہ کے کمالات کا مخلوق کے خالق کے کمالات جتنے مخلوق میں آ سکتے ہیں ان سب کا مظہر یعنی ان کے ظاہر ہونے کی جگہ کون نور محمد و آل محمد علیہ السلام اس کا مظہر قدرت اس کا مظہر کھڑے ہو زمین بھی اشارہ کرے تو چاند وہاں تو ٹکڑے ہو جائے قدرت خدا کا مظہر ہے پتھر ہاتھ میں لے بولنے لگے کہہ دے مثال کے طور پہ کہہ دے دیوار مٹی کی ہو جائے کہہ دوں تو ہو جائے تو قدرت خدا کا مظہر ہے کہ نہیں دل میں خدا کے مظہر میں ابھی تفصیلات نہیں جاؤں گا علم کے مظہر قدرت کے مظہر اس کے ہر کمال کے مظہر یہ اب انہوں نے شیطنا خلقو من فاضل دین دینا ہماری بچی دین سے یہ بنے آپ ہم تو پھر ہمارے پاس بھی کہیں علم کی جھلکی اتنی سی ایک ذرہ کہیں قدرت کا کہیں ایک ایک چیزیں ملتی ہے معصومین علیہ السلام مظہر کمال خدا تھے ان کے گود کے پالے وہ اللہ کی پہچان بنتے تھے ان کے پالے ان کی پہچان بنتے تھے یہ علی کا شیعہ جا رہا یہ زبارہ یہ محمد ابن مسلم یہ ابن یقین یہ ان کی پہچان بنتے تھے یہ جعفر صادق پالا ہے تو کمالات خدا اللہ کرے میں بات کہہ لوں کمالات خدا کا مظہر ائمہ تحریم میں جو چھپا ہے اس کا مظہر ان کے تربیت کرتا ان کے فقہ اور شاگرد اور علماء اور اصحاب اب میں نہیں کہوں گا معصوم کے لیکن ابو ذر و سلمان و عمار و میثم و آگے بڑھ جائیے زرارہ و محمد مسلم علی بن یقین ان میں بھی اللہ انہوں نے وہ بھر دیا جن میں گنجائش تھی اب ان سے بھی پھوٹ پھوٹ کے نکل رہا العلماء ورثۃ الانبیاء جو انبیاء کے پاس اس کی جھلکیاں ان میں دیکھنے کو ملے گی ایک بات بہت پرانی مشہور گئی ہے فضائل میں کہ ہر وجود میں ایک کمال ہوتا ہے یہ شاعر ہے یہ خطیب ہے یہ مجاہد ہے یہ سخی ہے یہ بہادر ہے سب جمع نہیں ہوتا مگر معصومین میں سب جمع تھا اب ان سے جنہوں نے پایا انہوں نے نشان جتا سورج سے تو روشنی نکل رہی جو جتنا جذب کر سکے اسی روشنی کو جذب کر کے کوئلہ کوئلہ رہ جاتا ہے ہیرا ہیرا ہو جاتا ہے کتنا جذب کر لیا اندر تو اب اپنے جیسے جیسے جذب کرو گے کوئی سلمان و منا اہل بیت بن جائے گا کوئی نوی درجے والا بن جائے گا بس ہوتے ہوتے وہاں تک آئے گا کہ کوئی غلام عسکری بن جائے گا ایمان دیکھنا ہے سلمان کا یہاں دیکھو تبکل دیکھنا ہے ابو ذر کا یہاں دیکھو شجاعت دیکھنا ہے میثم کی یہاں دیکھو بصیرت دیکھنا ہے مالک استر کی یہاں دیکھو بس میں یہی بھی بات کو ختم کرتا ہوں ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم صرف زبان کے غازی نہ بنے زبان سے پہلے ہمارا عمل پیغام پہنچائے کون لنا زینا ولا تکون لنا شہنا تمہیں دیکھ کے کہیں علی والے جانے سے خوشبو آ رہی ہے خوشبو آنا چاہیے اور یہ
یہی خوشبو گلاب حسین کے وجود سے آتی تھی. خوشبو ہر جگہ ملتی تھی، کہیں ان کے علم کی خوشبو آتی تھی، کہیں ان کے ایمان کی، کہیں ان کے توقع کی، کہیں ان کے خلوص کی. آج پوری زمین میں جو تک نقل کے پھیلا ہوا ہے، یہ ان کا ان کی خوشبو ہے جو پھیلی ہوئی ہے. غلام عسکری، وہ غلام عسکری تھا، وہ پھیلا گیا خوشبو. اللہ ان پہ رحمت نازل کرے، درجات عالی کرے، ہم سب کی دعاؤں کو قبول کرے کہ جو وہ کر کے گئے ہیں اس میں کچھ بھی نہ پائے، وہ جو سوچ کے گئے ہیں وہ بھی ہم سب مل کے کر سکے، اور جو وہ سوچا ہے ہم سے بتا نہ سکے اس تک ہمیں پہنچا دے تاکہ ہم وہ بھی کر سکے. اس لیے ان کی ایک ہی نیت تھی، اس قوم کی حبت کو سیدار بنا دو، علی والوں کو جہنم سے بچا لو، رسمیں ہٹائیے راحت پائیے، اس قوم سے ہر قسم کی شاہی کو مٹا دو. یہی مہم ہمیں جاری رکھنا ہے، اور اسی مہم کو جاری، اسی مہم کے لیے تو حسین بھی نکلے. کیوں نکلے تھے؟ اپنے کو بنوانے کے لیے نہیں، پہلے چار نہیں حسین نے کہیں تب ایک ہاں کے لیے. نیلمش اکرد، اٹلانے نہیں، اترانے نہیں، اکڑنے نہیں، بڑا بننے نہیں، ستانے نہیں، فتنہ پھیلانے نہیں، ظلم کرنے نہیں، نہیں نکلا ان کاموں سے، نکلا بھائی کے لیے ایک کام بس، لم اکرو جشرم والا بطرم بلا مفسدم والا غالبا وانما خرجتو لطلب الاصلاح فی امت جدی. اپنے جد کی، امت کی اصلاح کے لیے نکلا ہوں. 28 جب گزر گئی، 2 محرم سے 10 محرم آنے والی ہے، پھر اور مہینہ آنے والا ہے، ہم اس کے درمیان میں ہیں. اور یہ مہینہ اس کا ہے کہ جو پردہ غیب میں چلا گیا ہے، 1,24,000 نبیوں کا مشن، اور اس کے بعد 11 اماموں کا مشن، اور معصومہ تنہا معصومہ کونین جو ہادیہ بھی ہے اس کے مشن کو پورا کرنے والا ہے. منتقم خون حسین ہم کہہ کے سمجھتے ہیں کوئی جذباتی بات ہے، یہ جذباتی بات نہیں ہے. انتقام خون حسین یہ ہے کہ یزید خود کو منوا رہا تھا، خدا کو منواؤ. یزید ظلم کر رہا تھا، عدل قائم کرو، ظالم کو مٹاؤ. تینوں قسمیں بانی تنظیمی کا خطرہ ہے کہ بیٹا پوتا قصاص لیتا ہے، یہ چھوڑا کیوں گیا خون حسین کا انتقام آخری امام پر. اس کے یزید تین ہے، زیارت وارثہ ہے، لعن اللہ امتن قتلت کا، ولعن اللہ امتن ظلمت کا، ولعن اللہ امتن سمیت بذالک ورضیت بہ. حسین کے قاتل پہ لعنت، وہ بھی یزید ہے. حسین کے اوپر ظلم کرنے والے پہ لعنت، اور جو اس قتل و ظلم کی داستان کو سن کے اس پر راضی، اس پہ لعنت. وہ جملے کہتے تھے کہ یزید تین ہیں، ایک قاتل یزید، ایک ظالم یزید، اور ایک اس ظلم پر راضی رہنے والا یزید. اگر سید سجاد انتقام لے لیتے، محمد باقر انتقام لیتے، تو قاتل اور ظالم سے نجات، یزید سے دنیا نجات پا جاتی، مگر اس ظلم پر راضی رہ جانے والے یزید سے کون انتقام لیتا. لہذا انتظار میں ہے وہ صاحب ذوالفقار کہ سلوار رک رک کے چلتی تھی. کیوں؟ نسلوں میں کوئی مومن آنے والا تو نہیں ہے، یہ اسی کا بیٹا ہے، انتظار کر رہا ہے جب خالص یزید بچیں گے، ان کی نسلوں میں پھر کوئی آنے والا نہ رہے گا. اور جب سارے یزید گزر جائیں گے تب ہم آگے یزیدوں سے مونے حسین کا انتخاب لیں گے. ہم آپ سب بے چین ہوتے ہیں، ہمارا مظلوم مولا کتنا مظلوم ہم آپ محسوس نہیں کر سکتے، بہت تباہ. صاحب اختیار ہو کے بھی صاحب اختیار نہیں، ولی ہے وہ زمانے کا، اسے اختیار ہے، مگر وہ صبر کیے بیٹھا ہے. اس کے چاہنے والوں کے بدن کے پرسے ہوتے ہیں، ہم آپ بے چین ہوتے ہو، کتنا بے چین ہوتے ہیں. اس کے چاہنے والے بھوکوں مارے جا رہے ہیں، یمن دیکھ رہے ہیں، وہ انسانیت کہیں ہو جائے ان کو مانے چاہے نہ مانے، وہ رحمت العالمین کی نمائندے ہیں، انہیں کا حصہ رہے ہیں. وہ رحمت العالمین جو جانوروں پہ بھی سختی برداشت نہیں کر سکتا تھا، جو آئی تھا رحمت کے لیے اسی کے فرزند ہے، انہیں زمین پر مظلوم، چاہے وہ مسلمان ہو، چاہے کافر ہو، چاہے ہندو ہو، کوئی ہو، مظلوم ہے، انہیں بے چین کرتا ہے. اس لیے کہ ہر مظلوم کے ساتھ انہیں ظلم برداشت نہیں ہے، انصاف والے ہیں، وہ بے چین ہیں اس مظلوم انسانیت کو نجات دینے کے لیے، آنے کے لیے ان کا انتظار ہم کر رہے ہیں. مگر میں کہہ چکا ہوں، ہمارے بزرگ علماء نے قطرا کہا ہے، خالی ہم ان کا انتظار نہیں کر رہے، وہ ہمارا انتظار کر رہے ہیں. ہم بھی منتظر ہیں، وہ بھی منتظر ہیں ہمارے. تم کب سدھرو گے؟ تم کب مالک اشتر بنو گے؟ تم کب سلمان فارسی بنو گے؟ تم کب ہماری اطاعت کو مزاج پیدا کرو گے، شعور پیدا کرو گے، بصیرت پیدا کرو گے کہ ہم
جب آئیں تو ہماری بات سن بھی لو سمجھ بھی لو اور مان بھی لو جب تک ہمارے اندر ان کی بات ماننے کی غیبت کے دور میں ہم کتنا باتیں مان رہے ہیں اسی تجربہ ہو جائے گا ہمیں اس سطح تک پہنچنا ہے کہ جہاں اگر کہا جائے کہ تنور میں کود جاؤ اور اطمینان ہے کہ میرا آپ مولا ہے کہہ رہا ہے تو بلا جھجک کود جائے جب ہم بحثے چھوڑ دیں گے جب ہم دین کو سمجھ کے اس پہ پہچان کے عمل شروع کریں گے تو پھر ان کے ظہور کا وقت قریب آ جائے گا ہم تاخیر کا سبب بنے ہیں کم سے کم ہم تو اپنی طرف سے اس تاخیر کا معاملہ خود کریں بصیرت پیدا کریں شعور پیدا کریں صلاحیت پیدا کریں ان کو آ کے دنیا چلانا ہے تو دنیا چلانے کے لیے چیزیں درکار ہیں سب انہیں درکار ہے یہ ساری قربانیاں انتظار میں ہیں کربلا کے خون کا انتقام دیا جانا ہے ہم آپ صدیوں پہلے کے واقعات کو آج زبان سے سن کے جتنی بار سنتے ہیں بے چین ہو جاتے ہیں زینب کے سر سے لدا چھین حسین کے سوکھے گلے پہ خنجر چلا اصغر کے گلے پہ تیر لگا اکبر کے لیجے میں بچی لگی قاسم زندہ پامال ہو گئے عباس گھوڑے سے گئے ہاتھوں کو ٹیک کے آدمی میں سب کے ہاتھ دل تھے ہم بے چین ہوتے ہیں مگر ہم سنتے سنتے صدیوں سے سن رہے ہیں بے چین ہوتے ہیں مگر کبھی کبھی ہم عادت ہو گئی نہیں بے چین ہو سکتا یہ جملہ کہتا ہوں میرے زیادہ دن میں نہیں پڑی بات مجھے یاد دینے کے اندر عالم کی بات ہے عالم تشریف فرما ہے مجلس میں ایک مرتبہ خطیب واقعہ پڑھنا چاہتا ہے کہ دربار ابن زیاد میں قافلہ پہنچا ہے انہوں نے جیسے یہ کہا عربی میں مجلس تھی کہ ابن زیاد کے دربار میں زینب داخل ہوئی اور کچھ آگے کرنا چاہتے تھے ہر جگہ رک جاؤ پہلے مجھے اس مصیبت کو درو لے لو نا علی فاطمہ کی بیٹی ہم بے حس بھی ہو گئے پھر بھی ہم روتے ہیں سوچو ہم سن کے اتنا روتے ہیں جس کی نگاہوں کے سامنے ہر وقت زیارت ناہیہ کہتی ہے سلام ہو ان بیویوں پر جن کے بار بکھرے ہوئے تھے جن کے عمر خیموں سے روکتاروں کے تماچے مارتی ہوئی بہت مصیبتیں ہیں مگر مصیبت پہ بڑی مصیبت بڑی مصیبت پہ بڑی مصیبت باپ کا گلا کٹا باپ کا سر دھو کے پیدا پہ آیا باپ کی لاش گھوڑوں سے سب سے پامال کیا گیا اس کی ٹوٹنے کی آواز میں نہ سنتا رہا بہن سنتی رہی گھوڑوں کی نالوں میں جس میں وہ سہیب کے ریشن بس بس کے کربلا کو بکھرتے رہے اسی لیے نجابر ابن عبداللہ جب اربعین کے دن آئے تب کے پیر سہن سہن کے چلے تھے دوست ساتھی نے کہا کہ کیوں نہیں پہن لیتے نا لے آپ بے چین ہیں کہ کیسے پہنوں ارے کہاں کہاں سا خون پڑا ہے مجھے نہیں معلوم یہ سارے منظر دیکھے تھے بہن کے کانوں سے گوشوارے سامنے چھینے تھے بے چین بھومی بازو ہلائے گئے کچھ دن بیٹا باپ شہید ہو گیا تم امام ہو سمجھے گا خیر میں ہم دیں گے سر بتاؤ ہم جیسا نکلنا پڑے گا زندہ جل کے مر جائے یہ سارے منظر دیکھے وہ بھی منظر دیکھا کہ بے غور کف اللہ آس پڑی ہے بہن چلی رسول اللہ آپ کے اوپر ملائکے سماوات دونوں سلام بھیج رہے ہیں آپ کا بیٹا خاک و خون میں دھڑا آپ کے بیٹیوں کے سروں پر چادر نہیں مگر بھیا کی لاش میں نگاہ پڑتے ہی آیا تمام میں بہن میری امانتوں کا خیال رکھنا ارے ہم تو آگے زمین میں گھوڑوں سے اونٹوں کی پیٹھوں سے گرا دیا میرا بچہ تو جکر جکر کے بٹھا دیا گیا اوپر پر گرا بھی نہیں سکتا اڑی چہرے کا رنگ بے چین بے چین ارے میرے لال یہ کیا ہے کیا خوبی ابا کیسے بھی لوگ معلوم بابا کی لال پڑی کٹی لال نہیں کر سکتا پڑی تھی مگر جب کربلا سے کوفے اور شام ہوتے ہوئے ارے کافلا کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام ہوتے مدینے پہنچا سجاد بڑی مصیبت کہاں پڑی تو بھیا کے گلے کا تیر یاد کیا ہم دھار کے ذریعے اکبر کے گلیجے کی مچھی نہیں یاد کیا یاد کیا بتایا تو کیا بتایا ارے بتاؤ سب سے بڑی مصیبت تھی کہ شام کے بازار کی گلیاں تھی اور ہمیں غلاموں اور خریدوں کی طرح دلی گلی بس ہے علم الذین ظلموا اللہ علیہ وسلم
سے پروردگار وصرف محبوب بندہ قرار پایا ہے مالک ہر آدمی جو دنیا سے جاتا ہے محتاج یا مغفرت ہے پروردگار بہت خدمات ان کے مگر معصوم بھی کے پروردگار ان کی اور تمام ان سارے خاتمہ دین اور علماء کرام جو دنیا سے چلے گئے انہیں اپنی بھرپور مغفرت سے نواز انہیں رحمت میں ڈبو دے ان کے درجات کو ہر دعا کے بعد عالی فرما پروردگار محمد و آل محمد علیہ السلام کا واسطہ یہ علماء نے ہم تک یہ دین پہنچایا ہے اپنی محنتوں سے ہمیں بھی یہ توفیق دے کہ ہم اگلی نسلوں تک دین کو محفوظ رکھتے ہوئے پہنچا سکیں بیمار کربلا کا واسطہ ہم ذہن ہمارے بیمار دل بیمار روح بیمار جسم بیمار ہمارا معاشرہ بیمار تجھے واسطہ ہے جسم کی بیماری سے خطرناک بیماری ذہن کی ہے ہمارے دلوں کو کینوں سے پاک فرما ہمارے دماغوں کو بدگمانیوں سے پاک فرما ہمیں مثبت سوچ عنایت فرما ہمیں نگیٹو تھنکنگ سے بچا پروردگار ہم میں کوئی بے عیب نہیں ہے تو ہمارے عیبوں کو چھپاتا ہے معبود ہمیں بھی عیبوں کا چھپانے والا بنا دے پروردگار تو ہم سے گواہی دلوائے گا مرنے کے بعد تو کیوں نہ ہم وہی کام زندگی بھی کریں کہ ایک دوسرے کی صرف ذکر خیر کرنے کی عادت ڈال لیں محمد و آل محمد علیہ السلام کا واسطہ جہاں تک علم نہیں پہنچا ہے توفیق عطا فرما ان یتیمان علی محمد تک کی قافلے تنظیم و کاروان دینی تعلیم پہنچ سکے پروردگار جو آل محمد کی یتیم ہیں ان کی سرپرستی زمانے کا امام کرتا ہے ہمیں ان کا نوکر بنا کے خادم بنا کے کہ اس تک پہنچنے کی توفیق عنایت فرما آج ہی ہمارے اسی ملک میں نہ جانے کہاں کہاں کھو رہے ہیں تیرے مانتے اور چاہنے والے بکھر رہے ہیں کمزور ہیں بگاڑے جا چکے ہیں پروردگار ہم سب کو توفیق دے کہ ہم ان کمزوروں تک پہنچ سکے اور تیری دی ہوئی نعمتوں کو چاہے وہ علم ہو چاہے وہ ایمان ہو چاہے وہ روزی ہو پیسہ ہو ان تک پہنچا سکے پروردگار ہمارے اختلاف کو آپس میں ختم کر دے ہمیں سب کو ایک دوسرے سے قریب آنے کی طاقت عنایت فرما ایک دوسرے کو معاف کرنے کی صلاحیت عنایت فرما دلوں کو کینے اور بغض سے پاک فرما ذہنوں کو فتنوں اور سازش سے پاک فرما ہم سب تیرے بندے ہیں تیرے رسول کے بندے ہیں تیرے بندے علی کے بندے ہیں معبود وہ دعا کرتے تھے ہمیں ویسا بنا لے جیسا تجھے پسند ہے معبود ہمیں ویسا بنا لے جیسا علی پسند کرتے ہیں زمانے کے امام کو ہم سے راضی فرما اصل رحمت میں ہمیں ذمہ داریاں ادا کرنے کی توفیق عنایت فرما ہمارے تمام وہ خادمان دین جو کسی سطح پہ دین کا کام کر رہے ہیں بالخصوص محافظ تشیع آیت العظمیٰ رہبر انقلاب اسلامی آیت اللہ العظمیٰ خامنہ ای اور ظفار تشیع آیت اللہ العظمیٰ سیستانی اور تمام مخلص فقہا مراجع علماء اساتید سب کی توفیق کا اپنے اضافہ فرما ان کی حفاظت فرما بہت صدمے چند برسوں میں جوان موتوں سے لے کے بزرگ علماء کی موتوں کو دیکھ لیے معبود اب جو بچے ہیں ان کی حفاظت فرما اور زمانے کے امام کی خدمت عالی کا موقع عنایت فرما ہمیں ادبات عالیات کی زیارت کے ساتھ ساتھ اپنے گھر کی زیارت کا شرف کبھی عمرے کی شکل میں کبھی حج کی شکل میں عنایت فرما ہمیں میدان عرفات کی توبہ سے محروم نہ فرما ہمیں اپنے دربار میں حاضری سے محروم نہ فرما ہمیں ادبات عالیات میں حاضری سے بار بار شرف عنایت فرما پروردگار ہم سب محتاج ہیں ہماری حاجتوں کو پورا فرما ہماری دعاؤں کو قبول فرما جنہوں نے ہمارے ساتھ کبھی کوئی احسان کیا ہے ہم بھول گئے ہیں تجھے معلوم ہے معبود اس احسان کے بدلے میں تو ان کا احسان چکا دے ہمارے پاس کسی کا حق آ گیا ہمیں یاد نہیں رہ گیا تو معبود تو ہمارے ذمہ جو ان کا حق باقی ہے اسے تو ادا کرنے کی سبیل پیدا کر دے زمانے کے امام کی غیبت کے دور میں ہم اپنی ڈیوٹی ادا کر کے ان کی خدمت حاضری میں لائق بنا دے ان کی زندگی میں ان کے خدمت میں شرف حضور حاصل کر کے یا بحیثیت ایک خادم کی زندگی بسر کرے کیونکہ نگاہوں کے سامنے ایمان و یقین پر شرف شہادت حاصل کر سکے ایک بار پھر تلاوت کر دے سورہ ہم اور تین بار سورہ توحید کی اور خطیب اعظم تعالیٰ صاحب کی روح کو شامل کر
السلام عليك يا سيدة نساء العالمين السلام عليك.